السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم آپ کو دکھائیں گے ریئل گیم. یہ دیکھیں کہ یہ ہم نے اس کو ہاتھ لگانا ہے, اٹھانا ہے, تو وہ اس میں جو بلائیں وہ ہمارے پیچھے پڑ جائے گی, وہ اس نے دیکھ لیا ہے ہمیں. یہ دیکھیے, یہ ہم جا رہے ہیں, وہ ہمارے پیچھے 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 پیچھے. یہ دیکھیے, بالکل ایسے جیسے ریئل ہے, بالکل. یہ دیکھیے, بالکل ریئل گیم. تو اس کو کھیلتے بھی ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے یہ میں خود کھیل رہا ہوں. یہ دیکھیے, اب میں ایسے کھڑا ہو گیا تاکہ وہ آگے گزر جائے. لیکن یہ دیکھیے کہ وہ یہاں پہ, دیکھیے یہ اس طرح کا سین ہے. یہ دیکھیں, اوئے